बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अल्लामा अबू जाफ़र मोहम्मद बिन हबीब अल बगदादी ने अपनी किताब किताबुल मुहब्बर और अल्लामा इब्न क़ुतैबा दीनवरी ने अपनी किताब किताबुल मारिफ में अरब के बाज़ ऐसे अफराद का जिक्र किया है जो नहायत तवीलुल क़ामत यानी लंबे हुआ करते थे। इस सिलसिले में इब्नुल हबीब बगदादी ने तो सुर्ख़ी ही यानी हेडिंग ही बड़ी दिलचस्प कायम की है, यानी वो लोग जिनके अंगूठों से ज़मीन पर लकीरें पड़ती थीं जबकि वो बुलंद क़ामत घोड़ों पर सवार होते थे। इस सुर्खी के ज़ेल में इब्नुल हबीब बगदादी जुज़ैमा बिन अलक़मा बिन फ़रास कनानी और उसके पोते रबिया बिन आमिर बिन जुज़ैमा का जिक्र करते हैं और साथ बताते हैं कि रबिया सवारों के साथ पैदल चला करता था और उनसे आगे रहता था। इसी सबब से उसे कारवां के सामने रहने वाला कहते थे। इसी तरह इब्नुल हबीब बगदादी तवीलुल क़ामत लोगों में क़ैद बिन सलमा बिन शराहील बिन असब अल जाफ़ी का जिक्र करते हुए बताते हैं कि ये शख्स इस कदर दराज कद यानी लंबा था कि अक्सर नर ऊँट उसको ऊँटनियों के दरमियान देखकर उस पर हमला कर दिया करते थे। अल्लामा इब्न क़ुतैबा दीनवरी अत्तवाल यानी लंबे अशख़ास की सुर्खी कायम करके इस सिलसिले में पहला नाम सहाबी रसूल सैयदना हबीब बिन मुस्लिमा फ़हरी का लाते हैं और लिखते हैं कि ये इस कदर तवीलुल क़ामत थे कि जब चलते तो ऐसा मालूम होता कि सवार हैं। अल्लामा इब्न अब्दुल बर अल इस्तिआब में सैयदना हबीब बिन मुस्लिमा अल फ़हरी के तर्जुमे में लिखते हैं कि हबीब बिन मुस्लिमा को हबीबुल रोम भी कहा जाता था क्योंकि ये कसरत से रोम आया जाया करते थे। अलबत्ता अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी हबीब बिन मुस्लिमा अल फ़हरी के तर्जुमे में हबीबुर रोम कहलाए जाने की वजह ये बताते हैं कि उनको हबीबुर रोम रोमियों के साथ कसरत से जिहाद करने के सबब कहा जाता था। इब्न अब्दुल बर मज़ीद लिखते हैं कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उनको जज़ीरा, आर्मीनिया और आज़रबाईजान पर गवर्नर मुकर्रर किया था। दोस्तों, ये वही हबीब बिन मुस्लिमा फ़हरी हैं जिनको सैयदना मुआविया ने एक लश्कर देकर बाग़ियों के खिलाफ सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान की मदद की गर्ज से मदीना रवाना किया था। आप अभी वादी क़रा में ही पहुंचे थे कि सैयदना उस्मान की शहादत की खबर मिल गई थी। ये जंगे सिफ़ीन में सैयदना मुआविया के कैम्प में शामिल थे। अहले शाम के हर दिल अज़ीज़ थे और नहायत फाजिल और मुस्तजाबुद दावात समझे जाते थे। इब्न अब्दुल बर के साथ साथ सैयदना हबीब बिन मुस्लिमा के मुस्तजाबुद दावात होने की बाबत इमाम तबरानी ने भी मौजमुल कबीर में इब्न हुबैरा के तरीक़ से बयान की है। अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी कहते हैं कि सैयदना उमर ने उनको एक बेहतरीन नौजवान कहकर मुखातिब किया था। उनका इंतकाल 42 हिजरी में हुआ था। इसी तरह खलीफा दोयम सैयदना उमर बिन ख़त्ताब भी कुरैश के तवीलुल क़ामत यानी लंबे तरीन लोगों में शुमार होते थे। उनकी बाबत भी इब्न क़ुतैबा लिखते हैं कि जब वो चलते तो ऐसा महसूस होता कि गोया सवार है। दराज क़ामत होने के साथ साथ सैयदना उमर अल अज़बत भी थे, यानी ऐसा शख्स जो एक साथ दोनों हाथों से बासानी काम कर सकता हो। अल्लामा इब्न क़ुतैबा दीनवरी ने किताबुल मारिफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब चचा सैयदना अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब और उनके पोते जनाब अली बिन अब्दुल्ला बिन अब्बास का जिक्र भी तवीलुल क़ामत यानी लंबे तरीन लोगों में किया है। इब्न क़ुतैबा लिखते हैं कि सैयदना अब्बास जब चलते तो मालूम होता कि वो ऊँट के होदज की तरह ऊंचे और तमाम लोग उनके मुकाबले में नहायत पस्ताखद हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना अब्बास के मुतालिक फरमाया करते थे कि मेरे चचा तमाम कुरैश में सबसे ज़्यादा सख़ी और अहले कुरैश के साथ अज़हद सुलह रहमी करने वाले हैं। एक दफ़ा सैयदना अब्बास अहले कुरैश के किसी रवैये पर नाराज़ होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तिफ़सार पर कुरैश की बेरुखी की शिकायत की। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा सुर्ख हो गया और फरते जज्बात से फरमाया कि जिसने मेरे चचा को अजियत दी उसने मुझे अजियत दी, क्योंकि चचा बाप मिसल होता है। बक़ौल इब्न असर फ़ी उसदुल गाबा, सहाबा के माबैन सैयदना अब्बास की क़द्र व मंज़िलत और बुज़ुर्गी और शर्फ़ के लिए यही बात काफ़ी है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ियत सैयदना अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब से की जाती थी, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पसमंदगान में उनसे ज़्यादा करीब किसी को नहीं छोड़ा था। दोस्तों, सैयदना अब्बास के 10 बेटे और कई बेटियाँ थीं, जिनमें से 6 बेटे और एक बेटी साबिक़ुल अव्वलून में शामिल खातून सैयदा उम्मे फ़ज़ल लुबाबा बिन्तुल हारिस के बतन से थे।
تمام تذکرہ نویس اور مورخین بشمول مسعودی اس بات پر متفق ہیں کہ سیدنا عباس بن عبد المطلب اور ان کی زوجہ ام فضل وہ واحد جوڑا تھا جن کی اولاد میں 6 بیٹوں سے زیادہ کوئی شریف نہ تھا اور نہ ہی اتنی دور دور کسی کی قبریں تھیں۔ فضل بن عباس نے ملک شام میں طاعون میں انتقال کیا۔ عبد الرحمن بن عباس اور محمد بن عباس افریقہ میں فوت ہوئے۔ قاسم بن عباس نے سمرقند میں انتقال فرمایا، جبکہ عبداللہ بن عباس طائف میں اور عبید اللہ بن عباس مدینہ میں واصل بحق ہوئے۔ یہ بڑا شرف ہے جو سیدنا عباس کے صاحبزادوں کو حاصل ہے کہ تبلیغ دین اور اشاعت اسلام کی غرض سے وہ دنیا کے اتنے دور دراز کے علاقوں میں پھیل گئے تھے۔ حسن اتفاق کہیے کہ بقول علامہ ابن عبد البر اور علامہ ابن حجر عسقلانی غزوہ بدر میں سیدنا عباس بن عبد المطلب جیسے لمبے چوڑے اور مضبوط شخص کو سیدنا ابو الیسیر کعب بن عمرو انصاری جیسے نہایت پستہ قد توند نکلے مومن نے گرفتار کیا تھا۔ یہ سیدنا ابو الیسیر کعب بن عمرو بیعت عقبہ میں حاضر بدری صحابی تھے، جبکہ سیدنا عباس بھی بیعت عقبہ کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا عباس کی گرفتاری کے موقع پر سیدنا کعب بن عمرو سے فرمایا تھا کہ عباس کی گرفتار کرنے میں ایک فرشتے نے تمہاری مدد کی تھی۔ انہوں نے غزوہ بدر میں ابو عزیز بن عمیر کے ہاتھوں سے مشرکین کا جھنڈا چھین لیا تھا۔ کعب بن عمرو کی طبیعت میں ظرافت کافی نمایاں تھی۔ سیدنا ابو بکر صدیق کے ساتھ تجارتی اسفار میں بھی شریک رہے۔ ابن حجر عسقلانی الاصابہ میں ان کے تذکرے میں لکھتے ہیں کہ جنگ بدر میں ان کے کارنامے بہت زیادہ تھے۔ ابن عبد البر الاستیعاب میں اور ابن اسیر اسد الغابہ میں لکھتے ہیں کہ سیدنا کعب بن عمرو جنگ صفین میں سیدنا علی کے ہمراہ شریک تھے۔ صلح حسن کے بعد نہ صرف سیدنا معاویہ کی خلافت کی بیعت کی بلکہ یزید بن معاویہ کی ولی عہدی کی بیعت میں بھی شامل رہے۔ علامہ ابن اسیر نے اسد الغابہ میں سیدنا کعب بن عمرو کے ترجمے میں لکھا ہے کہ سیدنا کعب بن عمرو کا کسی شخص پر قرضہ تھا۔ یہ اس کے گھر قرضے کے تقاضے کے لیے گئے تو اس آدمی نے اپنی کنیز سے کہا کہ ان کو کہہ دو کہ میں گھر پر نہیں۔ کعب بن عمرو نے یہ بات سن لی اور زوردار آواز میں اس سے مخاطب ہوئے کہ مجھے معلوم ہے کہ تم گھر پر ہو، مجھے اپنے جھوٹ کی وضاحت دو۔ اس نے کہا کہ میں نادار ہوں۔ جناب کعب بن عمرو نے کہا جاؤ، میں نے تمہیں قرضہ معاف کیا۔ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا کہ جس نے کسی تنگ دست کو مہلت دی یا اس کا قرضہ معاف کر دیا وہ قیامت کے دن اللہ کے سائے تلے ہوگا۔ بقول ابن اسحاق، علامہ ابن عبد البر اور علامہ ابن حجر عسقلانی، سیدنا کعب بن عمرو کا انتقال 55 ہجری میں مدینہ میں ہوا اور یہ وفات پانے والے آخری بدری صحابی تھے۔ ابن قتیبہ دینوری نے اپنی کتاب المعارف میں سیدنا عباس بن عبد المطلب کے ساتھ ساتھ ان کے پوتے سیدنا علی بن عبداللہ بن عباس کا ذکر بھی عرب کے طویل القامت اشخاص میں کرتے ہوئے لکھا ہے کہ یہ نہایت دراز قد اور خوبصورت نوجوان تھے۔ کچھ لوگوں کو ان کی درازی قد پر تعجب ہوا، لوگوں کے قد کیسے کم ہو گئے ہیں؟ میں نے عباس بن عبد المطلب کو بیت اللہ کا طواف کرتے دیکھا، ایسا لگتا تھا کہ وہ سفید خیمہ ہے۔ جب یہ بات علی بن عبداللہ بن عباس کو بتائی گئی تو وہ بولے کہ میرا قد میرے والد یعنی عبداللہ بن عباس کے کاندھے تک ہے اور میرے والد کا قد میرے دادا یعنی عباس بن عبد المطلب کے کاندھے تک تھا۔ ان علی بن عبداللہ بن عباس کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ عباسی خلافت انہی کی اولاد میں چلی، یعنی پہلے دو عباسی خلیفہ ابو العباس عبداللہ الصفہ بن محمد اور ابو الجعفر المنصور عبداللہ بن محمد ان علی بن عبداللہ بن عباس کے پوتے اور ان کے بیٹے محمد بن علی بن عبداللہ بن عباس بن عبد المطلب کے فرزند تھے۔ ابن قتیبہ کتاب المعارف میں نسب النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باب کے تحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچاؤں کا ذکر کرتے ہوئے ان کی آل اولاد کے ذیل میں ان علی بن عبداللہ بن عباس کے متعلق لکھتے ہیں کہ یہ علی بن عبداللہ بن عباس نہایت عبادت گزار، بڑے بردبار اور کثرت سے نماز پڑھنے والے تھے۔ انہوں نے شرائط کے مقام پر 117 ہجری اور بقول واقعی 118 ہجری میں وفات پائی، جبکہ ان کی ولادت اس روز ہوئی جس روز سیدنا علی بن ابی طالب پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا۔ جناب علی بن عبداللہ بن عباس بن عبد المطلب نے کئی اولادیں چھوڑی جن میں سب سے زیادہ شہرت جناب محمد بن علی بن عبداللہ بن عباس کو ملی، جو پہلے دو عباسی خلفاء ابو العباس الصفہ اور ابو جعفر المنصور عباسی کے والد تھے۔
یہ محمد بن علی جو در حقیقت سیدنا عباس بن عبد المطلب کے پڑ پوتے تھے، بقول ابن قتیبہ نہایت حسین و جمیل اور شرف و منزلت والے شخص تھے۔ یہ اپنے والد علی بن عبداللہ بن عباس سے فقط 14 سال چھوٹے تھے۔ ان کے والد سیاہ قذاب جبکہ یہ خود سرخ قذاب لگاتے تھے، اس لیے جو شخص ان باپ بیٹا کو شکل و صورت سے نہ جانتا تھا وہ باپ کو بیٹا اور بیٹے کو باپ سمجھتا تھا۔ اپنے والد کی طرح ان کا انتقال بھی مقام شرائط میں 122 ہجری میں اور بقول بعض 125 ہجری میں ہوا۔ تمام خلفائے بنو عباس انہی کی اولاد میں سے ہیں۔